جنرل ہسپتال میں ایم آئی ٹی ایکٹ کے خلاف شدید احتجاج کیا گیا، جس میں گرینڈ ہیلتھ الائنس کے سینئر نائب صدر حاجی محمد عرفان گڈو، پیرامیڈیکل کے صدر رانا پرویز، ینگ ڈاکٹر ایسوسی ایشن کے صدر ڈاکٹر عمار، الائیڈ ہیلتھ الائنس کے صدر اسلم سیال، ینگ نرسنگ ایسوسی ایشن کی صدر میڈم خالدہ اور تمام ڈپارٹمنٹ کے عہدیداروں نے اپنے تمام اسٹاف کے ہمراہ حکومت کے ایم ٹی آئی ایکٹ کے خلاف فیروز پور روڈ پر احتجاج کیا اور وقت حکومت سے مطالبہ کیا کہ ہمیں عوام اور سرکاری ملازم دشمن ایکٹ منظور نہیں، اس ایم ٹی آئی ایکٹ کو فل فور واپس لیا جائے ورنہ او پی ڈی کے ساتھ ساتھ ایمرجنسی بھی بند کر دی جائے۔